بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، قائد القرب المحجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهد الظالمين. صدق الله العظيم. مدبران محترم، یہ سورہ بقرہ کی آیت شریفہ ہے، اور آج کی تراویح کے اندر ہماری ایک آیت، فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. یہ پورا واقعہ سورہ صافات کے اندر انشاءاللہ آ رہا ہے. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، اور جب ابراہیم علیہ السلام کا امتحان لیا ان کے رب نے، جب ان کے رب نے ابراہیم علیہ السلام کا امتحان لیا بِكَلِمَاتٍ چند کلمات کے ذریعے سے، فَأَتَمَّهُنَّ، تو ابراہیم علیہ السلام نے ان کو پورے طور پر ادا فرما دیا. فَأَتَمَّهُنَّ، ابن کثیر فرماتے ہیں قَامَ بِهِنَّ، ان کو مکمل طریقے سے بجا لائے. قال انی جاعلک للناس اماما، اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ میں تمہیں انسانوں کا پیشوا بنانے والا ہوں. قال ومن ذریتی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس موقع پر یہ ارشاد فرمایا کہ میری اولاد میں سے بھی، میری اولاد میں سے بھی اللہ ایسے لوگ پیدا فرمائیے کہ جو مقتدا بنے، اور آپ ان کو دین کے کام کے لیے، نبوت و رسالت کے لیے منتخب فرمائے. قال لا ینال عهد الظالمین، فرمایا کہ ٹھیک ہے آپ کے اولاد میں سے ہم انشاءاللہ بنائیں گے، مگر اس سلسلے میں ہمارے قانون ہے. وہ قانون یہ ہے کہ جو ظالم ہوتے ہیں، بے راہ رو ہوتے ہیں، ان کو یہ ہمارا عہد حاصل نہیں ہوتا، ایسے لوگوں کو یہ مقام نہیں دیا جاتا جو تقوی، اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر، اور دل کے اندر اللہ سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو اللہ سبحانہ وتعالی اس مقام کے لیے منتخب فرماتے ہیں. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، جبکہ آپ کے رب نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا امتحان لیا. دنیا میں بھی امتحان ہوتے ہیں، اگزام ہوتے ہیں. دنیا کے امتحان میں ہمارا ذہن یہ کام کرتا ہے کہ سامنے والے کی کوئی صلاحیت معلوم کرنا ہو، انٹرویو لیا جاتا ہے کہ اس کے اندر کیا کیا صلاحیتیں ہیں، ہمارے کام کا ہے یا نہیں ہے، اس لیے اس کا امتحان ہوتا ہے، انٹرویو ہوتا ہے. یہاں اللہ سبحانہ و تعالی امتحان لے رہے ہیں، تو جو ممتحن ہوتا ہے، ایگزامینر ہوتا ہے، اس کو سامنے والے کی صلاحیت کا علم نہیں ہوتا، اس لیے امتحان لیتا ہے تاکہ اس کے اندر کی چھپی ہوئی جو صلاحیت ہے وہ سامنے آ جائے، اندر جو کمالات ہیں وہ ظاہر ہو جائے. اللہ سبحانہ و تعالی تو علیم و خبیر ہے، ان کو تو ایک انسان کی ایک ایک بات کا، ایک ایک صلاحیت کا، ایک ایک قابلیت کا علم ہے، پھر امتحان. تو مفسرین نے فرمایا کہ یہاں پر امتحان، معاذ اللہ، کبھی امتحان یا آزمائش کسی جرم کی وجہ سے ہوتی ہے، یا کبھی امتحان معلومات حاصل کرنے کے لیے ہوتا ہے. یہاں اس سوال کا جواب خود آیت شریفہ نے ظاہر کر دیا، اس سوال کا جواب خود اندر موجود ہے. وہ یہ ہے کہ یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالی کے جو اسماء حسنہ ہے، ایک تو خود اللہ کا عالم ذاتی ہے، اللہ یا اللہ سبحانہ وتعالی کا عالم ذاتی ہے، اور ان کے علاوہ سمیع بصیر، رب، اور ننانوے نام ہم بار بار سنتے رہتے ہیں، اسماء حسنہ، وہ سب آپ کے اسماء صفاتی ہیں.
اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں پر اپنے اسماء صفاتی اور اسماء حسنہ میں سے رب کا لفظ یہاں انتخاب فرمایا ہے، اور وہ اذ ابتلا ابراہیم ربہ فرمایا ہے، تو رب کے لفظ سے اس سوال کا جواب ظاہر ہو رہا ہے. وہ کیا ہے؟ رب کس کو کہا جاتا ہے؟ رب ایسی ذات کو کہا جاتا ہے جو کسی کی تربیت کرے اور کسی کو آہستہ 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 تربیت کرتے کرتے اس کی انتہا تک پہنچا دے، کمال تک پہنچا دے، اس کو رب کہا جاتا ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے رب ہیں. ایک بچہ پیدا ہوتا ہے، بچے کو اللہ تعالی پالتے ہیں، پرورش کرتے ہیں، ان کی جو ترتیب ہے اس کے مطابق ہوتے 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 ہی بچہ بڑا ہو جاتا ہے. چھوٹا سا درخت ہوتا ہے، پلان پودے کی شکل میں بڑھتے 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 ایک درخت بن جاتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی کی شان ربوبیت ہر چیز کے اندر ظاہر ہوتی ہے. تو یہاں بھی لفظ رب لا کر اس طرف اشارہ ہو رہا ہے کہ یہ امتحان دراصل نبی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی تربیت کے لیے تھا. آپ کو اللہ سبحانہ وتعالی جس مقام پر پہنچانا چاہتے ہیں، مقام خلت کے اوپر، اور خلیل اللہ بنانا ہے. لہذا خلیل اللہ بنانے کے لیے کوئی اوصاف ہونے چاہیے، کچھ صفات ہونی چاہیے، تو سامنے والے کے اندر وہ صفات، وہ اوصاف، وہ اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی باتیں ان کے اندر پیدا ہوں، اور وہ اس پر عمل کرے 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 کرتے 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 انسان پھر کمال تک پہنچ جاتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تربیت فرمانے کے لیے ان کلمات کے ساتھ آپ کا امتحان لیا، تاکہ آپ کی تربیت ہوتے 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 آپ مقام خلیل اللہ پر فائز ہو جائے اور مقام خلیل اللہ تک پہنچ جائے. لہذا لفظ رب نے یہ بتلا دیا کہ آپ کا یہ امتحان اس وجہ سے نہیں تھا معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کہ آپ کی قابلیت معلوم کرنا ہو، آپ کے اندر کی صلاحیتیں معلوم کرنا ہو. اللہ تو علیم و خبیر ہے، سب معلوم ہے. بات دراصل تربیت کی ہے، اور چونکہ اس کے اندر کلمات کے اندر مختلف انشاءاللہ تفصیلات بعد میں آئیں گی، ان تفصیلات کے بعد میں آنے کے نتیجے کے اندر خود ہماری تربیت ہے، اور جو باتیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے بطور امتحان کے اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے لیے مقرر فرمائی تھی، باقاعدہ ہماری شریعت کے اندر تعلیمات شریعت شرعیہ کے اعتبار سے ہماری امت کے اندر اور ہماری تعلیم اور ہماری شریعت کے اندر باتیں آئی ہیں. لہذا ان باتوں کو اختیار کرنے کے نتیجے میں انسان جب حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ بن سکتے ہیں، تو ہم بھی ان صفات کو اختیار کریں گے اور ان باتوں کو اپنی زندگی میں لائیں گے. اور مقصد بھی یہی ہے، قرآن پاک تو ہدایت نامہ ہے، کسی بھی واقعے کو بیان کرتا ہے، کسی بھی چیز کو بیان کرتا ہے، تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ انسانوں کی تربیت ہو، انسانوں کو ہدایت ملے، اور انسانوں کے اندر وہ صلاحیت اور وہ قابلیت اور وہ صفات پیدا ہو جائیں کہ جس کی وجہ سے وہ اللہ کا قرب حاصل کر سکے. جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ پاک نے اپنے قریب بنایا، خلیل اللہ بنایا، تو جن باتوں کا آپ کو حکم دیا گیا تھا وہ باتیں انشاءاللہ ہماری زندگی میں بھی آئیں گی، اور ہم بھی مجاہدہ کر کے ان صفات کو اپنے اندر پیدا کریں گے، تو یقیناً پھر ان صفات کی وجہ سے اللہ کا قرب و نصیب ہوتا چلا جائے گا. تو اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات فاتمہن، جب کہ آپ کے رب نے ابراہیم علیہ السلام کا چند کلمات میں امتحان لیا. وہ کلمات کیا ہیں؟ تفسیر ابن کثیر کے اندر اور اسی طریقے سے دیگر تفاضل حضرت مفتی شفیع صاحب کی، حضرت مولانا ادریس صاحب قاضی رحمۃ اللہ علیہ کی معرفہ قرآن میں در منصور سے مختلف روایتیں نقل کی ہیں کہ وہ کلمات کون سی باتیں تھیں کہ جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا امتحان لیا گیا تھا. بڑی تفصیل اس کے اندر انشاءاللہ، اللہ نے چاہا تو وہ تفصیل ہمارے سامنے آ جائے، کچھ اس کا خلاصہ ہمارے ذہن میں ہو جائے، رہ جائے اور رہے گا انشاءاللہ، اور مقصد جو قرآن پاک کا ہی ہوتا ہے. تو انشاءاللہ ان صفات کی برکت سے اللہ پاک ہم کو بھی یہ قرب الہی نصیب فرمائیں گے. چنانچہ معارف القرآن میں حضرت مولانا ادریس صاحب قاضی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر در منصور کے حوالے سے ایک روایت نقل کی ہے. ابن کثیر کے اندر بھی دوسری روایتیں ہیں، اس کا انشاءاللہ تذکرہ بعد میں کیا جائے گا. ابن کثیر اپنے در منصور کے حوالے سے معارف القرآن کے اندر ایک روایت نقل کی ہے، فرماتے ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کلمات سے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا وہ درج ذیل ہے، حسب ذیل ہے، اپنی قوم سے مفارقت اختیار کرنا اور کفر سے براز ظاہر کرنا. اس کے اندر بڑی تفصیل ہے، انشاءاللہ اس کا تذکرہ بعد میں کچھ خلاصے کو دوبارہ آئے گا. اللہ تعالیٰ کے لیے نمرود جیسے بادشاہ سے جا کر مناظرہ کرنا. نمبر تین، آگ میں ڈالے جانے کے بعد صبر کرنا. نمبر چار، وطن سے ہجرت کرنا.
آپ کا وطن عراق ہے، اللہ سبحانہ وتعالی نے حکم فرمایا کہ یہاں سے ہجرت کر کے آپ شام چلے جائیں سیریا، تو آپ شام تشریف لے گئے، تو اللہ کے لیے اپنے وطن کو چھوڑ دینا یہ بھی کوئی آسان کام نہیں ہوتا ہے۔ اپنے وطن کو چھوڑنا، ہجرت کرنا، یہ انسان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن جب اللہ کی محبت غالب آتی ہے تو پھر انسان اللہ کی محبت کے اوپر اپنے وطن کو بھی چھوڑ دیتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے وطن کو چھوڑا، اپنے اقارب کو چھوڑا۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو مہمان نوازی کی ایک صفت عطا فرمائی تھی، اور اس مہمان نوازی کی صفت کے اندر بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام انتہائی درجہ کامل اترے ہیں۔ نمبر 7، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ اپنے بیٹوں کو ذبح کرو، جس کا تذکرہ آج کے سورہ صافات کے اندر ہے۔ فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی اری فی المنام، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑی خوش دلی کے ساتھ اس کے لیے تیار ہو گئے۔ یہ در منصور کے اندر ایک روایت ہے جو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کی گئی ہے، اور معارف القرآن کے اندر اس کو نقل فرمایا ہے۔ ان تمام باتوں کو اب ہم ذرا ابراہیم علیہ السلام کی مبارک زندگی کو سامنے رکھ کر بالکل بطور خلاصے کے سمجھنے کی ہم کوشش کریں۔ بار بار باتیں آتی رہتی ہیں، لیکن جتنا مذاکرہ ہوتا ہے مذاکرے سے باتیں تازہ ہوتی ہیں اور ایمان تازہ ہوتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جہاں پیدا ہوئے ہیں اور جس ماحول کے اندر آپ نے آنکھیں کھولی ہیں، چاروں طرف بت پرستی کا ماحول تھا، حتیٰ کہ گھر کے اندر بت پرستی تھی۔ بت پرستی نہیں بلکہ بتوں کا بنانا اور لوگوں میں اس کا رائج کرنا، یہ ماحول تھا۔ جب اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو مقام نبوت پر فائز فرمایا، تو آپ کو حکم فرمایا کہ چاروں طرف بالکل بت پرستی کا ماحول ہے، مگر آپ کو توحید کی دعوت دینا ہے، بت پرستی کے خلاف آواز اٹھانا ہے، اور لوگوں کو اس بت پرستی سے نکال کر اللہ کی عبادت کی طرف بلانا ہے۔ چنانچہ تمام باتیں ہمارے سامنے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعوت کا کام شروع فرمایا، اللہ کی وحدانیت کو بیان کیا، دلائل پیش کیے، مختلف طریقوں سے ان کو سمجھایا، بت کتنے بے بس ہوتے ہیں اس کو ان کے سامنے ظاہر کیا۔ نتیجہ کیا ہوا؟ قوم آپ کو مخالف ہو گئی، بجائے بات ماننے کے مخالف ہو گئی، اور ہوتے ہوتے یہ بات اس زمانے کا جو بادشاہ تھا نمرود، اس کو پہنچی۔ وہ اپنے آپ کو رب کہا کرتا تھا، کہا کہ میرے مقابلے میں کون آ گیا، تو بادشاہ سے باقاعدہ مناظرہ ہوا، جس کا تذکرہ تیسرے پارے کے اندر ہے، وحید خان پورا تذکرہ ہے۔ تو بادشاہ بھی آپ کو مخالف ہو گیا، نتیجہ یہ ہوا کہ بادشاہ مخالف، قوم مخالف، آخر کے اندر ان کا جو مشورہ ہوا کہ ان کو آگ کے اندر ڈال کر زندہ جلا دیا جائے تاکہ معاملہ ہی ختم ہو جائے۔ اور پھر اس کے لیے آگ جلائی گئی، کتنی خطرناک آگ جلائی گئی کہ اگر اوپر سے پرندہ بھی گزرتا تھا تو پرندے کے اندر سے گزرنے کی طاقت نہیں، وہ آگ کی گرمی اور تپش کی وجہ سے وہ فوراً جل کر بھن کر ختم ہو جاتا تھا۔ اتنی خطرناک آگ تھی کہ اس کے قریب جانے کی کسی کی ہمت نہیں ہوتی تھی۔ خلاصے کے طور پر شیطان ملعون وہاں آیا، اور اس نے ایک طریقہ اور ایک ان کو تدبیر بتلائی کہ منجنیق لایا جائے اور اس کے اندر ان کو بٹھایا جائے، اور جسے توپ کا گولا پھینکا جاتا ہے اس طریقے سے ان کو آگ میں ڈالا جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا، اللہ سبحانہ وتعالی کے مبارک اور نورانی فرشتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس کیفیت کو دیکھ کر بلک اٹھے، اور اللہ جل جلالہ ومن نوالہ کی بارگاہ عالم میں عرض کیا کہ یا رب، یا اللہ، آپ کے خلیل کے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہے؟ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے حکم فرمایا کہ اجازت دی، جاؤ تم جاؤ، اگر کچھ مدد کر سکتے ہو اور وہ تمہاری مدد چاہتے ہو تو جاؤ ان کی مدد کرو۔ چنانچہ فرشتے تشریف لائے، جبرائیل امین علیہ السلام تشریف لائے، اور اگر سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے عرض کیا کہ آپ کو مدد کی حاجت ہے؟ فرمایا کہ بالکل حاجت ہے، میں تو محتاج ہوں، تو ہم حاضر ہیں۔ فرمایا کہ نہیں، مدد کی حاجت تو ہے مگر تمہاری نہیں، اللہ کی۔ بس یہ دیکھیے ابراہیم علیہ السلام کا ایمان، کہ ایسے موقع کے اوپر انسان ظاہری اسباب کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے، جبکہ خود آفر دی جا رہی ہو، خود حاضر ہوں، اور جو مدد کرنے والے حاضر ہوئے تھے وہ یہ بھی نہیں کہ میرے جیسے کمزور ہوں۔ اللہ نے ان کو ملک الجبال کے ساتھ بھیجا تھا، فرشتوں کی پوری جماعت آئی تھی اور قوی اور طاقتور تھے، آگ کو نام و نشان، آگ کو ایسا اڑا تھا کہ اس کا نام و نشان ختم ہو جاتا۔ تو طاقتور فرشتوں کی جماعت موجود ہے اور سامنے سے آفر ہو رہا ہے، مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اپنے رب کے اوپر ایمان، اللہ کرے ہم کو بس یہی اس وقت ہمارے سامنے جو صبح بھی بات آئی تھی کہ اللہ کے ساتھ ہمارا تعلق ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات عالی کے اوپر یقین ہو، اللہ ہی ہماری مدد کرنے والے ہیں،
اللہ ہی ہمارے حالات کی اصلاح فرمانے والے ہیں. یہ یقین انسانوں کو ایمان والوں کو حاصل ہو جائے. تمام انبیاء علیہ السلام کی دعوت اور خصوصاً حضرت ابراہیم علیہ السلام جو توحید کا نعرہ لے کر اٹھے تھے اور موحد کامل تھے, ان کی زندگی کے اندر یہ توحید بہت کامل طریقے سے ہے, بہت کامل طریقے سے ہے. جگہ جگہ پر اس کے مظاہر ہیں اور جگہ جگہ پر اس کے واقعات سامنے آئے ہیں. یہ بہت نازک موقع تھا کہ اس موقع کے اوپر حضرت ابراہیم علیہ السلام ذرا سا مائل ہو جاتے اور فرشتوں کو اپنی مدد کے لیے کہہ دیتے, مگر اس نازک موقع کے اوپر بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کی طرف مائل نہیں ہوئے. دل کا یقین اور دل کا رخ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف رہا اور اللہ ہی کی طرف متوجہ ہوئے, اور اللہ ہی سے متوجہ ہو کر فرمایا کہ اللہ کا آپ کو بچانا منظور ہے تو آپ مجھ کو بچا لیں گے, اگر آپ کو یہی منظور ہے کہ میں جل کر ختم ہو جاؤں آپ کے رحم ہے اور آپ کے نام پر اور آپ کی محبت کے اوپر تو اس کے لیے میں حاضر ہوں. اگر جل جانا منظور ہے, آپ کو یہ مقصود ہے تو میں اس کے لیے تیار ہوں. جل جانے سے میری جان چلی جائے اس سے میں ڈر نہیں رہا ہوں بلکہ اس کے لیے میں حاضر ہوں, اور اگر آپ میری مدد فرمانا چاہتے ہیں تو بس آپ کی جو مرضی ہو. چنانچہ جب اللہ کی طرف توجہ فرمائی, اللہ کی مدد کی طرف متوجہ ہوئے, تو پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بھی یہاں پر جو ابراہیم علیہ السلام کی مدد فرمائی ہے, کسی سبب ظاہر کو اختیار نہیں فرمایا کہ بارش برسا دی ہو, ہوائیں چلا دی ہو, طوفان آ گیا ہو اور طوفان کی وجہ سے آگ ختم ہو گئی ہو, بارش کی وجہ سے آگ بجھ گئی ہو اور پانی کا سیلاب آ گیا ہو اور پورے کے پورے وہ پانی کا سیلاب اور فلڈ آ کر آگ کو بہا کر لے جائے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بھی اس موقع کے اوپر اپنی قدرت کا ڈائریکٹ مظاہرہ فرمایا, ڈائریکٹ آگ کی آگ باقی رہی اور رب ذوالجلال نے ڈائریکٹ قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم کہہ کر, جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام تمام اسباب سے ہٹ کر اور کٹ کر اللہ کی طرف متوجہ ہوئے تھے, تو رب ذوالجلال نے اپنی قدرت کو اس طریقے سے ظاہر فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام کی اس آگ میں حفاظت فرمائی, اس آگ کے اندر کہ قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم, آگ میں ڈالا گیا اور آگ میں آپ کو ڈالا جا رہا ہے, ادھر اللہ کی طرف سے آگ کو آرڈر ہو رہا ہے کہ آگ تیرے اندر میرا خلیل آ رہا ہے, لہذا تجھ کو میرا آرڈر یہ ہے کہ تو ان کے حق میں بردن و سلامن بن جا, ٹھنڈی بن جا اور سلامتی والی بن جا. ایسے ٹھنڈک بھی نہیں کہ بالکل فروزن ہو جائے انسان, فروزن کے اندر انسان کو ڈھل دیا جائے تو بالکل برف بن جائے گا, وہ بھی اس کے لیے تکلیف. تو فرمایا کہ بردن ہو پھر سلامتی والی ہو, تو ٹھنڈی بھی ہو اور ٹھنڈک ہونے کے ساتھ سلامتی بھی ہو. تو جب انسان اللہ پر اعتماد کرتا ہے, وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پر اعتماد کر لیتا ہے اور حقیقت میں دل کا روح ہو, ہماری طرح نہیں کہ زبان پر کچھ ہے دل میں کچھ ہے, زبان سے تو بس کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے اوپر یقین ہے اللہ کے اوپر اعتماد ہے لیکن دل مطمئن نہیں ہے, نہیں دل مطمئن ہو جائے. اللہ مجھ کو یہ صفت نصیب فرمائے. کہنا آسان ہے, جب انسان کو حالات آتے ہیں اس موقع کے اوپر دل مطمئن ہو جائے اور دل اللہ ہی کی طرف متوجہ رہے اور اللہ سے تعلق اور اللہ سے لو لگائے, وہ حقیقت میں بہت بڑی کامیابی ہوتی ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس موقع کے اوپر پھر اس کی جو مدد فرماتے ہیں, تو جس طریقے سے یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بغیر کسی سبب ظاہری کے اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حفاظت فرمائی اور آپ کو آپ کے حق میں گل گلزار بنا دیا. وہاں جانے کے بعد ایک بال بھی آپ کو جلا نہیں, بلکہ جن رسیوں کے اندر آپ کو باندھ کر ڈالا گیا تھا وہ رسی تک محفوظ رہی. اس طریقے سے رب ذوالجلال نے اپنی قدرت کا مظاہرہ فرمایا, اور اتنی خطرناک آگ کے اندر کہ جہاں انسان کا وجود اور زندہ رہنا بالکل ناممکن اور محال کے درجے میں ہے, مگر رب ذوالجلال نے اپنی قدرت سے آپ کو وہاں پر زندہ رکھا اور باقاعدہ وہاں کسی طریقے سے آپ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچی. تو خلاصہ کلام یہ نکلتا ہے کہ ہم بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات عالی کے اوپر ایسا ایمان لائیں, ایسا یقین حاصل کریں. ایمان یقینی کا نام ہے, اور لا الہ الا اللہ کے اندر یہی یقینوں کی تبدیلی ہے کہ ہم اپنے یقینوں کی تبدیلی کریں, اسباب سے نظر ہٹا کر اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں. اس سے جب بھی ہمارے میں کوئی تکلیف آئے, کوئی پریشانی آئے, سب سے پہلا کام اللہ کرے مجھ کو بھی توفیق ملے, آپ کو بھی توفیق ملے, اللہ کی طرف متوجہ ہوں, اسباب کی طرف نہیں کہ پہلے ہم سبب کی طرف دوڑیں اور اسباب کی طرف جائیں, جب اسباب سے مایوس ہو جائیں تو پھر اللہ کی طرف متوجہ ہوں. نہیں, پہلے اللہ کی طرف متوجہ ہوں اور اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اللہ سے مدد طلب کریں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے استغاثہ کریں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے مدد چاہیں, تو پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے اسباب پیدا فرمائیں گے. ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم کو یہ ایمان کامل عطا فرمائے اور ایسا یقین عطا فرمائے. مبارک راتیں شروع ہو رہی ہیں, شب قدر تاخ راتوں کے اندر ہوتی ہے, ایسے تو پورا ہی عشرہ اہتمام کر لیا جائے, چھوٹی راتیں ہوتی ہیں
اور چھوٹی راتیں چل رہی ہیں. اللہ ہم سب کو شب قدر نصیب فرمائے, ایمان اور احتساب کے ساتھ نصیب فرمائے, اخلاص اور اعمال کے ساتھ عطا فرمائے, غفلت کے اندر اللہ کرے ہمارا ٹائم نہ گزرے. اللہم آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الاولین والآخرین سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین, بارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کثیرا. اللهم انا نسألك بأن لا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا الله يا رحمن يا رحيم, آپ ہمارے رب ہیں, آپ ہی نے ہم کو پیدا فرمایا, آپ ہی ہمارے مربی حقیقی ہیں. اے اللہ, جس طرح آپ نے اپنے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تربیت فرمائی, سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی تربیت فرمائی, ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تربیت فرمائی اور ان کو کیسے کیسے مقام پر پہنچایا, اے اللہ ہم بھی آپ کے محتاج بندے ہیں, ہم بھی آپ کی تربیت کے محتاج ہیں. اے اللہ ہماری اصلاح فرما, ہماری تربیت فرما, اعمال حسنہ سے ایمان والے صفات سے ہمارے قلوب کو مسکین فرما, ایمان کی حقیقت عطا فرما, ایمان کا نور ہمارے قلوب میں داخل فرما, اپنی ذات و صفات کی معرفت عطا فرما, اپنا تعلق, اپنا ذوق, اپنا شوق عطا فرما. اے رب ذوالجلال, اپنے کرم سے, اپنی رحمت سے ہماری ایسی تربیت فرما دے ہم کہ ہم آپ کے بندے بن جائیں, ابدیت ہمارے اندر پیدا ہو جائے, تواضع اور انکساری ہمارے اندر پیدا ہو جائے, ایمان والی صفات ہماری زندگی میں آ جائیں, اور جتنے اعمال شریعہ ہیں, عوامر اور نواحی ہیں, ان تمام کے اوپر ہم عمل کرنے والے ہو جائیں. اے رب ذوالجلال, آپ کی توفیق کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. جس طرح آج تک آپ کی توفیق سے ہوا ہے, آئندہ بھی آپ ہی کی توفیق سے ہوگا, اور ابھی بھی آپ ہی کی توفیق سے ہاتھ آپ کے سامنے اٹھے ہیں. اے اللہ, اپنے کرم سے, اپنے فضل سے ہم سب کو دنیا اور آخرت کا خیر عطا فرما, دنیا اور آخرت کے شر سے, دنیا اور آخرت کے فتنوں سے, دنیا اور آخرت کی ذلت سے, ہمارے بچوں کی, ہمارے متعلقین دوست احباب کی, حاضرین کی اور پوری امت کی حفاظت فرما. اے اللہ, اپنے کرم سے, اپنی رحمت سے ہمارے دل کو بنا دے, ہمارے دل کا یقین بنا دے, ہمارے دل کا رخ ہمیشہ آپ کی طرف رہے, آپ کے سوا کسی اور کی طرف متوجہ نہ ہو, غیر اللہ سے ہمارے دلوں کو پاک اور صاف فرما دے, غیر اللہ کے یقین کو ہمارے دلوں سے ختم فرما دے, آپ کے ذات عالی کا یقین عطا فرما دے. اے اللہ, شب قدر آنے والی ہے, مبارک عشرہ شروع ہو رہا ہے, ہم کو, ہمارے گھر والوں کو, ہمارے بیوی بچوں کو, ہمارے تمام دوست احباب کو, حاضرین کو, ان کے گھر والوں کو اور پوری امت کو, یا اللہ لیلۃ القدر عطا فرما, ایمان اور احتساب کے ساتھ لیلۃ القدر کے اندر جو اعمال ہیں اس میں مشغول ہونے کی توفیق عطا فرما, بشاشت اور خوشی کے ساتھ, مسرتوں کے ساتھ, یا اللہ یہ رات نصیب فرما. جہنم سے آزادی کے فیصلے روزانہ افطاری کے وقت میں ہوتے ہیں, یا اللہ ہم سب کو جہنم سے آزاد فرما. اے اللہ, ہم سب کو, ہمارے بیوی بچوں کو, ہمارے والدین کو, ہمارے اساتذہ مشائق کو, ہمارے تمام متعلقین کو, محبین کو, جنہوں نے ہمارے ساتھ کسی بھی طریقے سے احسان کا معاملہ کیا ہو, اے اللہ جنہوں نے ہم کو دعاؤں کے لیے کہا, ان تمام کو جہنم سے آزادی عطا فرما. امت مرحومہ کے بر رحم کا, کرم کا, فضل کا معاملہ فرما. اے اللہ, کمزور امت ہے, مدد فرما. ہمارے ایمان بھی کمزور, یقین بھی کمزور, ہم سب کو, پوری امت کو کامل ایمان اور کامل یقین عطا فرما, اعمال صالحہ میں مشغول ہونے کی توفیق عطا فرما, وہ اعمال نصیب فرما کہ جن اعمال کی برکت سے آپ کو قرب نصیب ہوتا ہے, اخلاص عطا فرما, ایمان میں اخلاص ہو, اعمال میں اخلاص ہو, ریاکاری اور شہرت کے جذبے سے ہمارے ہر عمل کو پاک فرما. اے اللہ, اپنا تعلق عطا فرما دیجئے, جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما, جس کی جو حاجت ہو اپنے لامحدود حاجتوں سے ان کی تمام حاجتوں کو پورا فرما. اے اللہ, اپنے کرم سے ہمارے تمام مدارس اسلامیہ کی, مکاتب قرآنیہ کی, مراکز دینیہ کی اور جتنے بھی دینی کام کرنے والے ہیں ان تمام کی حفاظت فرما, تمام دینی کام کرنے والوں کو اخلاص عطا فرما, تمام دینی کام کرنے والوں کی خدمتوں کو اللہ قبول فرما اور اپنا قرب عطا فرما. ہم سب کو بھی اللہ اپنے مقرب بندوں میں اور اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما لے. یا اللہ, آپ کا بہت بڑا کرم احسان ہوگا, ہم محتاج ہیں. یا اللہ, آپ کے سوا ہمارا کوئی رب ہی نہیں ہے کہ ہم وہاں جائیں, آپ ہی ہمارے رب ہیں اور آپ کے رب ہونے پر ہم مطمئن ہیں, دل جان سے آپ کو اپنے رب کہہ کر پکارتے ہیں. یا اللہ, اس کا یقین عطا فرما دے کہ جب ہم ربنا کہیں تو ہمارا دل بھی ربنا کہہ رہا ہو, ہمارے جسم کا ایک ایک عضو ربنا کہہ رہا ہو, یا اللہ کہہ رہا ہو. اے اللہ, اپنی ذات و صفات کی ایسی معرفت اور ایسی محبت عطا فرما کہ وہ محبت تمام محبتوں پر غالب آ جائے, ایسی خشیت اور ایسا خوف عطا فرما کہ تمام خشیتوں پر غالب, تمام خوف پر غالب آ جائے. اللہم انا
نسلق من خشيتك الذي تحول بيننا وبين معاصيك، یہ خشیت ہم کو گناہوں سے بچا لے، اور آپ کی ایسی محبت ہو کہ وہ محبت تمام محبتوں پر غالب آ کر شریعت کے اوپر عمل کرنا ہمارے لیے آسان ہو جائے. یا اللہ اپنے کرم سے جو مانگا ہے عطا فرما، جو نہیں مانگا اپنے فضل سے عطا فرما. اللهم انا نسلق من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا عظيم يا عظيم يا عظيم، أنت إلهي لا إله غيرك. اللهم اغفر الذنب العظيم، فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم، فاغفر لنا ذنوبنا. اللهم يا واسع الفضل اغفر لنا ذنوبنا. اللهم إنا نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لنا ذنوبنا. اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم اجعلنا من عتقاء النار، اللهم اجعلنا من عتقاء النار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.